Ladakh Daily News Update, Voice of Every People. منصور جوش المسلمين میں انقلابی ہوں رہبر کا حامی ہوں اے چشم تو طبیبا طلبا کے طلاب کے استقبال میں بلند ترین صلوات پڑھیں بدو سفر اللہ مہدی بیا مہدی بیا مہدی بیا ناصر حسین چھٹ ملا شریف چی سنگ نرنگا تالا تھتے یوت ما بیان خلیں جی یوت دی ٹھاقیر سالا تھتے یوت امام زمان علیہ افضل الصلاۃ والسلام ہے کہ جو آج کے دن ولادت باسعادت منایا جا رہا ہے اور الحمدللہ عاشقان اہل بیت جہاں بھی ہو بلکہ عالم اسلام اس جشن کو خوشی کے ساتھ اور رونق کے ساتھ منایا جا رہا ہے. میں نے کسی عالم کو جب دیکھا کہ وہ رات کے جو ہے اندھیرے میں کرسی لگا کر اس پر ملافہ وہ بچھا رہے تھے تو میں ان سے سوال یہ کیا کہ آپ جو کیا کر رہے اس کمرے میں, کس لیے جو ہے اس کو سجا رہے ہیں؟ تو انہوں نے یہ جواب دیا مجھے, شاید آج رات کو امام زمان تشریف لائے. امام زمان علیہ الصلاۃ والسلام کے واسطے سے ہم سب جو ہے امام زمان کے حقیقی عاشقان میں سے. لداخ ڈیلی نیوز اپ ڈیٹ, وائس آف ایوری پیپل.